सबा वो चले कि बाग फले, वो फूल खिले कि दिन हो भले। ये हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की वलादत के वक्त आला हजरत अजीमुल बरकत ने अर्ज किया। अब इस शेर का मतलब अलग होता है। लेवा के ताले सना में खुले, रजा की ज़ुबान तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब हम गुलामों की हाजिरी हो तो हम सब इस तरह से अर्ज करें, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का अब करीमाना हाल देखो। सरकार अपना सर सजदा में रखेंगे, मेरे सरकार रब का सजदा क़यामत के मैदान में करेंगे। आपका सरे करीम 7 दिन 7 रात सजदा में रहेगा। अल्लाह ताला का इरशाद होगा, या मोहम्मद इरफा रासका, मोहम्मद अपने सर को उठाओ, कहो तुम्हारी बात सुनी जाएगी, मांगो तुम्हें दिया जाएगा, तुम बख्शिश जिसकी चाहो बख्शा जाएगा। 3 ऐलान महबूब के लिए क़यामत के दिन होगा। मेरे सरकार को रब ताला फरमाएगा, अपने सर को उठाओ, कहो तुम्हारी बात सुनी जाएगी, मांगो तुम्हें दिया जाएगा, तुम बख्शिश चाहो बख्शा जाएगा। मेरे सरकार अब देखिए कहते क्या है रब की बारगाह में, मांगते क्या है रब की बारगाह में, और किसकी किसकी बख्शिश चाहते हैं रब की बारगाह में। मेरे सरकार अपने सरे करीम को सजदा से उठाएंगे, खुशी के आंसू जारी होंगे निगाहे नबूवत से। मेरे आका इरशाद फरमाएंगे, अब तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है। मग़फ़िरत की बशारत अता फरमाएंगे गुनहगारों को, पापियों को। तो गुनहगार पापी खाती बख्शिश की बशारत सुनने के बाद मुस्कुरा उठेंगे। आला हजरत अजीमुल बरकत इसी की तर्जमानी फरमाते हैं, पेश हक मुज़ूदा शफ़ाअत का सुनाते जाएंगे, और आप रोते जाएंगे, सबको हंसाते जाएंगे। अल्लाह आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का करीबाना हाल जरा देखो। मेरे सरकार के मुकद्दस आंखों में खुशी के आंसू जारी होंगे। आंखों में आंसू 2 ही वक्त आते हैं, या तो इंतहाई खुशी हासिल हो तब आंखों में आंसू आ जाते हैं, या तो इंतहाई गम हो तब आंखों में आंसू आ जाते हैं। मेरे सरकार को इंतहाई खुशी हासिल है। आकाए करीम इतने खुश हैं कि तशक्कुर के आंसू निगाहे पाक से जारी हो गए और सबको बशारत दे रहे हैं, अब तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है। आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं कि अब्बाई शफाअत की साअत बाई, जरा चैन ले मेरे घबराने वाले, घबराने वाले, जरा चैन ले मेरे घबराने वाले, घबराने वाले। अल्लाह अल्लाह, घबराने वालों अब चैन सुकून में आ जाओ। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अब दरियाए करम देखो, अब सरकार की अजमत मुलाहजा करो। इसीलिए मैं अर्ज करता हूँ, ये मुसलमानों, नबी कौनैन की अजमत को जो लोग मदीना शरीफ ही की गलियों से समझना चाहते हैं, मक्का तैयबा से देखना चाहते हैं, मकामे उहद मकामे खंदक से देखना चाहते हैं, वो बजाय उन जगहों से देखने के आए जरा देखें क़यामत के मैदान का नक्शा सामने रखें, तब वो देखें अजमत मुस्तफ़ा आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत जरा मुलाहजा करते चलिए। मेरे सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रब की बारगाह में आप अर्ज क्या करेंगे? रब ताला ने हुक्म दिया, महबूब अपने सर को उठाओ, कहो तुम्हारी बात सुनी जाएगी। तो मेरे सरकार कहेंगे क्या? जरा देखो, मेरे आका अर्ज करेंगे, परवरदिगार ये सब तेरे बंदे हैं, इनका हिसाबो किताब जल्द फरमा दे। रब ताला कबूल फरमाएगा। अब हिसाबो किताब शुरू हो जाएगा। हिसाबो किताब कितनी देर में होगी? आओ जरा देखो, सिर्फ 6 घंटा के अंदर अंदर सारा हिसाबो किताब खत्म हो जाएगा। अल्लाहु अकबर।
اور کیسے کیسے لوگ بخش دیے جائیں گے. تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے والد گرامی علامہ نقی علی خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ الکلام الاوضح فی تفسیر علم نشرح میں تحریر فرماتے ہیں کہ 4 ارب 90 کروڑ 77 لاکھ مومنین کی مغفرت بلا حساب و کتاب کر دی جائے گی. اللہ اللہ. اور صرف 6 گھنٹے کے اندر اندر سارا حساب و کتاب ختم کر دیا جائے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب 6 گھنٹے کے اندر اندر سارا حساب و کتاب ختم ہوگا تو مفتی واجد علی صاحب نے تو حدیث سنا دیا تھا کہ قیامت کا ایک دن 50,000 برس کا ہوگا. پھر یہ سارا وقت کس لیے ہوگا آخر؟ اللہ تعالیٰ کو تو علم ہے کہ میرا فلاں بندہ جنتی ہے، فلاں جہنمی ہے، فلاں کے پاس اتنی نیکیاں ہیں، فلاں کے پاس اتنی برائیاں ہیں، فلاں اتنی نیکیاں کرے گا، فلاں اتنی اچھائیاں کرے گا. جنتی کو جنت میں ڈال دے، جہنمی کو جہنم میں ڈال دے. کوئی احتجاج نہیں کر سکتا. یہ حساب و کتاب کی ضرورت کیا ہے؟ یہ ہنگامے محشر کی ضرورت کیا ہے؟ میزان کی ضرورت کیا ہے؟ پل صراط قائم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ بھیڑ بھاڑ اکٹھا کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ مقام محمود کی ضرورت کیا ہے؟ پھر سرکار کے یہ بخشوانے کی ضرورت کیا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے بھائی استاد زمن علامہ حسن حدیث کی روشنی میں بیان دے رہے ہیں کہ یہ سارا وقت اظہار مصطفیٰ کی عظمت کے لیے ہوگا کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ تیری شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. اللہ اکبر. یہ سارا کام آقا کی عظمت کے اظہار کے لیے ہوگا. یہ پل صراط آقا کی عظمت کے اظہار کے لیے ہے. یہ میزان آقا کی عظمت کے اظہار کے لیے ہے. یہ حساب و کتاب آقا کی عظمت کے اظہار کے لیے ہے. یہ مقام محمود آقا کی عظمت کے اظہار کے لیے ہے. یہ مقام شفاعت آقا کی عظمت کے اظہار کے لیے ہے. فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ تیری شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. آؤ ذرا دیکھو پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئے، مولا یہ سب تیرے بندے ہیں، ان کا حساب و کتاب جلد فرما. میزان قائم کر دیا گیا ہے. میزان پر امت محمدیہ کے لوگ پہلے چڑھائے جائیں گے، پہلے ان کا حساب و کتاب ہوگا. قیامت میں 120 صفیں لوگوں کی ہوں گی، جس میں سے صرف 80 صفیں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کی ہوں گی. بقیہ 40 صفوں میں سارے نبیوں اور رسولوں کے امتی ہوں گے. اتنی تعداد ہوگی. نبی کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر قربان جاؤ، اپنے آقا کی عظمت دیکھتے چلو. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے امتی لائے جا رہے ہیں. میزان پر چڑھا دیا گیا ہے امتی کو. اب اس کے پاس نیکیاں نہیں ہیں، برائیاں ہی برائیاں ہیں. شرم و ندامت سے اس کی آنکھ جھک جائے گی، نگاہ جھک جائے گی، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں گے. وہ رونے لگے گا، اس کی ہچکی بڑھ جائے گی. حکم ہوگا اس کو جہنم کی طرف گھسیٹتے ہوئے لے چلو. جہنم کی طرف لے جایا جانے لگے گا. جیسے جہنم کی طرف لے جائیں گے وہ آواز دے گا، انظر یا رسول اللہ، میرے سرکار میری طرف نظر کرم فرمائیے. یا رسول اللہ مجھے بچائیے، اے میرے سرکار ہمیں جہنم سے بچائیے. جیسے وہ آواز دے گا تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے بھائی استاد زمن علامہ حسن رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس کا نقشہ اس طرح سے بیان فرماتے ہیں کہ کسی طرف سے صدا آئے گی حضور آؤ، نہیں تو دم غریبوں کا فیصلہ ہوگا، نہیں تو دم غریبوں کا فیصلہ ہوگا. اللہ اللہ. اب میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوں گے. فرشتوں کیا بات ہے یا رسول اللہ، یہ آپ کا امتی ہے، اس کے پاس کوئی عمل نہیں ہے. میزان پر بھی چڑھایا گیا، یا رسول اللہ اس کے پاس نیکیاں نہیں ہیں. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائیں گے واپس کرو. اب فرشتے دیکھ رہے ہیں، حکم رب کا ہوا ہے جہنم کی طرف لے جاؤ، محبوب کا حکم ہو رہا ہے واپس کرو. اب فرشتے دیکھ رہے ہیں، تب تک غیب سے ندا آئے گی، اے میرے فرشتوں میرے محبوب کا کہا مانو، میرے محبوب کی اطاعت کرو. اللہ اللہ. اب میزان کی طرف پھر سے لے جایا جائے گا اور میزان پر جیسے چڑھایا جائے گا تو اب نیکیاں ہی نیکیاں ہیں، برائیاں ختم ہو گئی. فرشتے حیران ہو کر کے عرض کریں گے یا رسول اللہ، ابھی جب میزان پر چڑھایا گیا تو اس کے پاس نیکیاں نہیں تھی، یا رسول اللہ یہ نیکیاں ہی نیکیاں کیسے آ گئی؟ تب تک ندا آئے گی، اے میرے فرشتوں میری رحمت کو یہ گوارا نہیں ہے کہ میرا محبوب میزان کے قریب کھڑا ہو کر کے قیام فرما ہو اور اس کے امتی کے اعمال تولے جا رہے ہوں تو محبوب کے سامنے امتیوں کے برے اعمال دکھائے جائیں. میں نے اپنے محبوب کی عظمت کے اظہار کے لیے اس کے سارے بدعمالیوں کو نیکیوں میں بدل دیا. اللہ اکبر. اسی لیے کہا گیا ہے کہ کس لیے فکر کریں حشر کے دن کیا ہوگا، کیا ہوگا، سامنے ان کے جو کچھ ہوگا وہ اچھا ہوگا، اچھا ہوگا. اور جذبہ عشق بتاوت کیسے
جب میرے محبوب کا جلوہ ہوگا، جلوہ ہوگا، سامنے جب میرے محبوب کا جلوہ ہوگا، جلوہ ہوگا۔ اللہ اللہ، آپ ذرا ملاحظہ فرمائیے، یہ عظمت مصطفیٰ ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دوسرا امتی میزان پر چڑھایا جائے گا۔ امتی کے پاس عمل نہیں ہے، اس کے پاس بھی برائیاں ہی برائیاں ہیں، گناہ کا دفتر اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ یہ دیکھ تیرے گناہ کا دفتر ہے، یہ دیکھ تیرے کالے کالے کارنامے ہیں جو تم نے دنیا میں کیا تھا اور سوچا تھا کہ میرے گناہوں کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے۔ اے خدا کے بندو، گناہوں کو چھوڑ دو، خدا کی قسم زمین کے جس حصہ پر تم پاپ کر رہے ہو، کل قیامت کے دن زمین کا یہ حصہ گواہی دے گا تمہارے خلاف۔ اے میرے پروردگار، تیرے بندے نے مجھ پر یہ جرم کیا ہے، میرے اوپر یہ خطا کی ہے، تمہارے جسم کے اعضاء بول پڑیں گے تمہارے خلاف۔ خطاؤں سے توبہ کر لو، اپنے گناہوں سے معافی مانگ لو رب کی بارگاہ میں۔ آؤ ذرا دیکھو، نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پھر وہ پکارے گا، یا رسول اللہ ہمارے پاس نیکیاں نہیں ہے، اے میرے سرکار، اے میرے آقا اب ہمارے کام آؤ۔ میرے سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما ہوں گے، فرشتوں سے ارشاد فرمائیں گے کیا ہے، عرض کریں گے یا رسول اللہ یہ آپ کا امتی ہے، یہ آپ کے امتی کا عمل نامہ ہے، ملاحظہ فرمائیے، یہ اس کے کالے کالے کرتوت ہے ذرا دیکھیے، یہ اس کے اعمال ہے، ملاحظہ فرمائیے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیں گے اللہ کے فرشتوں اس کو بند کرو، اس کو وہ بند کر لیں گے۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اسی کی ترجمانی فرماتے ہیں کہ دی ہے خدا نے دامن محبوب کو، اور جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے، جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے۔ اللہ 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 اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد زندہ اب رنگایا ہے ان لوگوں کو، اپنے آقا کی عظمت کو سن لو۔ عظمت مصطفیٰ اگر آپ کے ذہن و فکر میں ہو تو دیوبندی دیوبندی وہابی سہابی لہابی کھہابی سب کچھ نہیں، یہ دنیا کی سب سے بڑی بدماش قوم ہے۔ اگر ان کی بدماشیوں کو دیکھنا ہو تو صرف ان کی ایک بات میں بتاؤں گا اخیر میں، آپ تعجب کرو گے یہ کتنی بڑی بدماش جماعت ہے، اور بھارت میں مسلمان خوش عقیدہ جماعت اہل سنت جماعت کے لیے یہ کس طرح سے منحوس ثابت ہوئے ہیں۔ میرے دوستو، یہ عظمت مصطفیٰ اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ ذرا دیکھو اور اعلیٰ حضرت کو سمجھو، سرکار کے عاشق ہیں، انہوں نے اپنے آقا کی عظمت کو، سیرت کو کس طرح سے بیان کیا۔ میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی پھر میزان پر چڑھایا گیا، تولے جا رہے ہیں اعمال، نیکیاں نہیں ہیں، زنجیروں میں جکڑ دیا جائے گا، اسیر کر لیا جائے گا، بندی بنا لیا جائے گا، لے کر کے جیسے اس کو چلیں گے پکارے گا یا رسول اللہ انظر حالنا، میرے سرکار دیکھو ہمیں یا رسول اللہ۔ آپ ہی نے فرمایا تھا کہ شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، میرے آقا، میرے سرکار اب مجھے بچاؤ۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما ہونے لگیں گے، گناہگار کہے گا فرشتوں سے ذرا ٹھہر جاؤ، رک جاؤ، فرشتے کہیں گے کیوں؟ وہ بول پڑے گا اعلیٰ حضرت کی زبان میں، دیکھو وہ مسکراتے ہم اسیروں کی طرح، اور خرمن سیاں پر اب بجلی گراتے جائیں گے۔ اللہ کے فرشتے وہ دیکھو سید المرسلین آ رہے ہیں مسکراتے ہوئے، وہ بشیر و نذیر آ رہے ہیں، وہ میرے سرکار آ رہے ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تب تک تشریف فرما ہوں گے۔ اللہ کے فرشتوں کیا ہے یا رسول اللہ، یہ آپ کا گنہگار امتی ہے، اس کے پاس پاپ ہی پاپ ہیں، زنجیروں میں جکڑ کر کے اسے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ ارشاد فرمائیں گے اللہ کے فرشتوں اس کے زنجیروں کو کھول دو، اس کی کڑیاں توڑ دو۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکات اسی کو بیان فرماتے ہیں کہ ٹوٹ جائیں گے گناہ گاروں کے فوراً قید و بند، اور حشر کو کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی، حشر کو کھل جائے گی
طاقت رسول اللہ کی، اللہ اللہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت ملاحظہ کرو، سرکار کی عظمت کو دیکھو، یہ قیامت کا میدان ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس طرح سے بخشش فرمائیں گے، میرے سرکار شفاعت کا دروازہ کھول دیں گے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں عرض کریں گے، مولا یہ گنہگار جماعت ہے، بخشش فرما۔ محبوب قبول کر لیا، پروردگار اس جماعت کی بخشش فرما دے۔ محبوب قبول کر لیا، محبوب رب کی بارگاہ میں عرض کرتے جا رہے ہیں، رب کی طرف سے اجابت ملتی چلی جا رہی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گنہگار امتی بخشے جا رہے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہوگا، میری امت کے صدیقوں تم بھی شفاعت کرو۔ اب سرکار کی امت کے نیکوکار پرہیزگار شہداء، صدیقین، حجاج، حفاظ، علماء، یہ سب سرکار کے اشارے پر، حکم پر رب کی بارگاہ میں شفاعت کرنا شروع کریں گے۔ چنانچہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، میری امت کے صلحاء شفاعت فرمائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کے حج کو قبول فرما لیا ہے تو حاجی اپنے گھر کے 400 افراد کو جہنم سے بچائے گا، حافظ قرآن ان 10 آدمیوں کو جہنم سے بچائے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا ہو۔ علماء دین شفاعت کریں گے، بزرگان دین شفاعت کریں گے، ائمہ کرام شفاعت کریں گے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی شفاعت ہوگی، حنفیوں کی مغفرت ہو رہی ہے۔ امام شافعی رب کی بارگاہ میں سفارش کریں گے، شافعیوں کی بخشش ہو رہی ہے۔ امام احمد حنبل سفارش کر رہے ہیں، حنبلیوں کی مغفرت ہو رہی ہے۔ امام مالک سفارش کر رہے ہیں، مالکیوں کی بخشش ہو رہی ہے۔ غوث اعظم رب کی بارگاہ میں سفارش کر رہے ہیں، قادری بخشے جا رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رب کی بارگاہ میں سفارشی ہوں گے، رضوی بخشے جا رہے ہیں۔ برکت اللہ شاہ مارہوی سفارشی ہوں گے، برکاتی بخشے جا رہے ہیں۔ یہ بزرگان دین رب کی بارگاہ میں، یہ نیکوکار رب کی بارگاہ میں سفارش کریں کہ گنہگاروں کی مغفرت ہو رہی ہے۔ اللہ اللہ، آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں، اب جنتی جنت میں جانے لگیں گے اور دوزخیوں کو دوزخ میں ڈالا جانے لگے گا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اطلاع دی جائے گی، یا رسول اللہ اب آپ کی امت پل صراط سے گزر رہی ہے، میرے سرکار پل صراط کے کنارے تشریف فرما ہوں گے اور رب کی بارگاہ میں عرض کریں گے، رب سلم رب سلم، پروردگار سلامتی عطا فرما، مولا سلامتی عطا فرما، میری امت گزر رہی ہے، میری امت گزر رہی ہے۔ مسلمانوں ایسے رسول کا کلمہ پڑھ رہے ہو، میزان عمل پر تمہارے کام آ رہے ہیں، تپش محشر میں تمہارے کام آ رہے ہیں، حوض کوثر پر تمہارے کام آ رہے ہیں، پل صراط سے گزر رہے ہو تو تمہارے کام آ رہے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں سلامتی کی دعا مانگ رہے ہیں تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ جب میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں سلامتی کی دعا مانگ رہے ہوں اور ہم سب لوگوں کو اس وقت پل صراط سے گزرنا ہو تو ہمیں اب گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اب ایسے ماحول میں جب ہم گزریں گے پل صراط سے تو ہمارے گزرنے کی کیفیت اس طرح سے ہوگی کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، کہ ہے رب سلیم صدائے محمد، صدائے محمد۔ اللہ اللہ، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرما ہوں گے۔ ایک بات اور عرض کرتا چلو پیارے، میرے سرکار تو پل صراط کے کنارے قیام فرما ہوں گے، آقا کا حکم ہوگا جبریل امین کو بھی اطلاع دے دو۔ حضرت جبریل کو کیوں اطلاع دی جائے گی، ذرا اس کو بھی دیکھو۔ میرے سرکار جب معراج شریف میں تشریف لے گئے تھے، حضرت ام ہانی کے گھر سے چلنے لگے تھے تو شوخی کر دیا تھا براق سواری۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سوار ہونے لگے تو براق شوخی کرنے لگا، مچلنے لگا۔ حضرت جبریل نے کہا براق ٹھہر، تو نہیں سمجھتا ہے یہ امام الانبیاء ہیں، تب تک براق بول پڑتا ہے یہ سید الملائکہ جبریل امین، میں جان رہا ہوں یہ سید المرسلین ہے، میرے آقا ہیں، میں گستاخی کی بنیاد پر شوخی نہیں کر رہا ہوں، بلکہ میرا مچلنا اس لیے ہے کہ جیسے آج میرے سرکار میرے اوپر سوار ہو کر کے خدا کے قرب میں چل رہے ہیں، ایسے قیامت کے میدان میں میرے سرکار جب قیامت کے میدان سے تشریف لائیں جنت میں تو مجھی پر سوار ہو کر کے تشریف لائیں۔ آج میں سرکار کی بارگاہ میں یہ بھیک مانگ رہا ہوں، میری تمنا ہے آپ سرکار سے کہہ دیجئے۔ تب تک حضرت جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ سن رہے ہیں براق کیا کہہ رہا ہے، اب ذرا ملاحظہ فرما
बुराक खुद भी तो सरकार से अर्ज कर सकता था, लेकिन दरमियान में हजरत जिब्रील का वास्ता बना रहा है और हजरत जिब्रील से कह रहा है, ए सईदुल मलाइका, आप कह दीजिए सरकार से कि कल क़यामत के मैदान में भी मेरे आका मुझे को सवारी होने का शरफ बख्श दे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, सुन रहे हैं आप बुराक क्या कह रहा है? आका ने फरमाया, हाँ जिब्रील, मैंने सुन लिया। जिब्रील, इससे कह दो कि क़यामत के दिन मैं इसी पर सवार होकर के जन्नत में जाऊंगा। इसकी यह भी तमन्ना पूरी कर दी जा रही है। तो आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं, अरे ये नबी का वो दरबार है कि नबी की बारगाह में फरियाद बुराकी बुराक बन रहा है फरियादी, तो उसकी फरियाद सुनी जा रही है। चिड़िया फरियादी बन रही है तो उनकी फरियादें सुनी जा रही है। हिरन फरियादी बन रही है तो उसकी फरियाद सुनी जा रही है। ऊंट फरियादी बन रहा है तो उसकी फरियाद सुनी जा रही है। अरे तू तो उम्मते मोहम्मदिया है, तू सरकार की बारगाह में फरियादी बन करके अपने नबी को पुकारेगा तो तेरी फरियाद क्यों नहीं सुनी जाएगी? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आला हजरत अजीमुल बरकत इसी की तर्जमानी फरमाते हैं कि फरियाद उम्मती जो करे हाल ज़ार में, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर न हो, खबर न हो। मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर न हो, खबर न हो। अल्लाह अल्लाह, आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब हजरत उम्महानी के घर से और बुराक पर सवार होकर के हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु तस्लीम जहां ठहरते हैं सिदरा के मकाम पर पहुंचे, और जब सिदरा से आका तशरीफ ले जाने लगे तो हजरत जिब्रील से फरमाते हैं, जिब्रील तुम्हारी भी कोई तमन्ना है? तो हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं, हाँ या रसूल अल्लाह, मेरी भी एक तमन्ना है। मेरी तमन्ना तो यह है कि आप जब उम्महानी के घर से चलने लगे थे तो बुराक ने यह तमन्ना की थी कि आप क़यामत के मैदान में उसी को सवारी का शरफ बख्शें और जन्नत में तशरीफ ले चलाएं। मगर मेरी तमन्ना यह है कि क़यामत के मैदान में पुलसिरात से जब आपकी उम्मत गुजरे तो मैं अपना पर फर्श बना दूं आपकी उम्मत के लिए। ये मेरी तमन्ना है। अल्लाह अल्लाह, अब आज उम्मत मोहम्मदिया पुलसिरात से गुजर रही है तो आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं, अहले सिरात रूहे अनी को खबर करें और जाती है उम्मत नबवी फर्श पर करें, फर्श पर करें। जिब्रील अमीन को इत्तला दी जाए, हजरत जिब्रील अमीन तशरीफ फरमा हो रहे हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कभी आपने गौर किया वो सईदुल मलाइका हजरत जिब्रील अमीन जो अपने पर को आपके लिए फर्श बना रहे हैं, उम्मत मोहम्मदिया के लोग पुलसिरात से इस शान से गुजर जाएं, ये किसके सदका में है? नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदका में। ऐसे रसूल का कलमा पढ़ रहे हो प्यारे, कि ऐसे रसूल का कलमा पढ़ रहे हो कि जिसको कोई इख्तियार नहीं है, जो अपनी बेटी फातिमा को भी जन्नत नहीं दिला सकते हैं, जो मर करके मिट्टी में मिल गए हैं। ऐसे नबी का कलमा पढ़ रहे हो जो एक मामूली इंसान थे। ऐसे नबी का कलमा पढ़ रहे हो जिनकी ताज़ीम बड़े भाई किसी करनी चाहिए। ऐसे नबी का कलमा पढ़ रहे हो जिनको दीवार के पीछे का इल्म नहीं है। यही जुर्म है इमाम अहमद रजा खान का। ऐसे मुजरिमों को पकड़ करके कौम के सामने पेश किया था और बता दिया था ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले हैं। ऐसे मुजरिमों के कराइन से तुम्हें दूर रहना है, ऐसे मुजरिमों के कुर्ब से तुम्हें भागना है। ए मुसलमानों, एहसान है हिंदुस्तान की सरजमीन पर इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुजद्दिद आज़म का। इन्होंने बर्र सगीर के मुसलमानों के ईमान की हिफाजत की है और इन डकैतों के चेहरे से नकाब हटा करके इनके चेहरे को सामने कर दिया है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां करने वाले हैं, ये नबी की अजमत को खिलवाड़ बनाने वाले लोग हैं। ये इस्लाम और ईमान से हाथ धो बैठे हैं, इनके पीछे नहीं चलना है, इनके आगे आगे तुम्हें भाग करके जाना है और अपने ईमान की हिफाजत करनी है। तुम्हें अपने बुजुर्गों की चौखटों से लिपटे रहना है ताकि तुम्हारे ईमान की हिफाजत होती रहे। आला हजरत पर इल्जाम लगाया जाता है कि इमाम अहमद रजा खान ने हिंदुस्तान की सरजमीन पर मुसलमानों को काफिर बना डाला है। नादान, काफिर बनाना तू समझता भी है किसी को कहते हैं? इमाम अहमद रजा खान ने तो इतनी एहतियात की है, इतनी एहतियात की है। अल्लाह अल्लाह, आला हजरत अजीमुल बरकत तो इतना एहतियात फरमा रहे हैं कि शफाअत की अहादीस बयान फरमाते हैं ऐसे ऐसे मुजरिमों के लिए। इतने बड़े बड़े पापी हैं, जब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफाअत के मुस्तहिक हैं। हजरत इमाम अहमद रजा ने कलमा पढ़ने वाले को काफिर नहीं कहा है। फिर तुम कह दोगे कि तो इतनी नमाजें बड़े बड़े मौलवी लोग पढ़ते हैं, इतना कलमा बड़े बड़े मौलवी लोग पढ़ते हैं, इन सबको कैसे काफिर कह दिया गया? प्यारे एक बात और मैं बता दूं, पहले एक दौर ऐसा था कि जब मेरे सरकार ने ऐलान किया कलमा पढ़ो, जो लोग कलमा पढ़े ईमान ले आए, सहीहुल अकीदा मुसलमान हैं, सहाबी हैं, वो सबके सब बख्शे जाएंगे। जब नमाज फर्ज हो गई तो अब नमाज भी पढ़ें। अगर कोई कहे कि मैं सिर्फ कलमा पढ़ता हूं, नमाज पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, तो इस्लाम में नहीं रह जाएगा, काफिर करार दे दिया जाएगा। अगर कोई कहे कि मैं कलमा भी पढ़ता हूं, नमाज भी पढ़ता हूं, मगर
मगर मैं रोजा नहीं रखूंगा तब भी वो काफिर हो जाएगा। अगर वो कहे मैं कलमा पढ़ता हूँ, नमाज पढ़ता हूँ, रोजा रखूंगा मगर मैं ज़कात नहीं दूंगा तब भी काफिर हो जाएगा। अगर वो कहे मैं ज़कात दूंगा, रोजा रखूंगा, नमाज पढ़ूंगा, कलमा पढ़ूंगा लेकिन मैं कुरान नहीं मानता हूं तो काफिर हो जाएगा। अगर वो कहे कि मैं ये सब करूंगा लेकिन मैं हज नहीं मानता हूं ना करूंगा तो काफिर हो जाएगा। अब आपसे मैं पूछना चाहता हूं, मुसलमान तो कलमा ही पढ़ करके होता है लेकिन नमाज का अगर इनकार कर दे, रोजे का अगर इनकार कर दे, हज ज़कात का अगर इनकार कर दे, इन फराइज का इनकार कर दे तो काफिर हो जाएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, नजद की बदमाश औलादो, फराइज का इनकार किया जाए तो काफिर हो जाएगा और अगर अजमत मुस्तफा का इनकार किया जाए तो क्या काफिर नहीं होगा? कलमा पढ़ते हुए, कलमा पढ़ते हुए अगर अजमत मुस्तफा का इनकारी है तो 1000 बार कलमा पढ़ता रहे, उसका कलमा उसके मुंह पर मार दिया जाएगा, उसका कलमा उसका पढ़ना काम नहीं आएगा। अजमत मुस्तफा के साथ जब कलमा पढ़ेगा तब उसे काफिर नहीं करार दिया जाएगा। और अगर अजमत मुस्तफा निकाल कर कलमा पढ़ रहा है तो नमाज रोजा करता रहे, वो अजमत मुस्तफा का मुनकिर है तो कतान मोमिन कहा ही नहीं जाएगा। मैं बता दूं एक हदीस के हवाला से, इब्रीस शरीफ एक किताब है तसव्वुफ में, इब्रीस शरीफ में यह हदीस है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबा किराम ने एक जवान का जिक्र किया। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम में एक जवान है जो बहुत नमाज पढ़ता है, बड़ा नेकोकार है, बड़ा अमल वाला है। सहाबा तारीफ कर रहे थे, तब तक वो जवान सरकार के सामने आ गया। जैसे सरकार के सामने वो जवान पहुंचा तो सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, यही जवान है जिसकी तारीफ हम कर रहे थे। मेरे आका ने उसकी तरफ देखा, उसने सरकार को सलाम किया। आका इरशाद फरमाते हैं, क्या तू अपने दिल में यह नहीं सोच रहा है अभी अभी कि यहाँ तुझसे कोई अच्छा नहीं है? उस जवान ने कहा, हाँ या रसूल अल्लाह, मैं अपने दिल में सोच रहा हूँ। उसने अपने दिल में सरकार के सामने सिर्फ इतना ही सोचा कि यहाँ मुझसे अच्छा कोई नहीं है, अपने अमल पर घमंड करते हुए कि मुझसे अच्छा कोई नहीं है। नबी कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके दिल के सोचने को जान लिया। अब वहां से वो सरकार को सलाम करके चला आया मस्जिद में। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, कौन है जो उसको कत्ल कर देगा? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, रसूलुल्लाह ने नमाज पढ़ने वाले को कत्ल करने का हुक्म क्यों दिया? सरकार फरमाते हैं, कौन है जो उसको कत्ल कर देगा? हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, मैं कत्ल करूंगा। चुनांचे हजरत अबू बकर सिद्दीक गए, फौरन वापस आ जाते हैं। उनकी निगाह देख रही है कि वो तो नमाज की नियत बांध चुका है। हजरत अबू बकर अपने दिल में सोचने लगे। उलमा बयान फरमाते हैं कि नबी नमाज पढ़ने वाले को कत्ल का हुक्म कैसे देंगे? हाँ, आप फरमाते हैं, कौन है कत्ल करेगा? तब तक हजरत उमर फारूक आजम बढ़े, या रसूल अल्लाह, मैं उसकी गर्दन मार दूंगा। आप जब गए तो वो रुकू में जा चुका था। आप सोचने लगे, रुकू में जाने वाले को सरकार कैसे फरमा देंगे? चुनांचे पलट पड़े। तब तक मेरे आका तीसरी बार फरमाते हैं, कौन है जो उसको कत्ल करेगा? तब तक मौलाए कायनात फरमाते हैं, मैं अर्ज करते हैं, मैं कत्ल कर दूंगा। आका फरमाते हैं, हाँ अली, तुम जरूर कत्ल कर देते मगर उसको पाओ तब। मेरे सरकार ने जैसे इतना इरशाद फरमाया, अब हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु तलवार लेकर के बढ़े, मस्जिद में गए, देखा तो नमाज पढ़ करके निकल गया था। सब तशवीश में पड़ गए, आका की बारगाह में अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, मामला क्या है? सबों ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम जरूर उसे कत्ल कर देते मगर हमने सोचा कि आका नमाजी को मारने के लिए हुक्म कैसे देंगे? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, वो नमाज रोजा की रट लगाने वाले नजदी बदमाशों, सुनो, सरकार की सीरत बयान करने वालों, नबी कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस जवान को कत्ल करने का हुक्म क्यों दिया? आका फरमाते हैं, अली, जरूर तुम कत्ल कर देते मगर पाओ तब। मेरे आका का इल्मे गैब भी देखो, सरकार ये भी निशानदेही कर रहे हैं, गोया अली अब तुम उसे पाओगे नहीं, निकल गया। आका फरमाते हैं, अगर वो कत्ल कर दिया जाता जवान तो कयामत तक मेरी उम्मत में फितना न होता। अल्लाह। और बताऊं, कलमा पढ़ने वाले को काफिर न कहो, उठाओ कुरान देखो, मस्जिद ज़रार का वाक़या पढ़ो, सूरे मुनाफिकून कुरान में है। सूरे मुनाफिकून का तर्जमा उर्दू में पढ़ते चले जाओ, देख डालो और पूरा तर्जमा पढ़ने के बाद फैसला देना। सूरे मुनाफिकून सूरत से तुम्हें क्या सबक हासिल है? आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैंने फलां को देखा है, वो आपका कलमा भी पढ़ता है मगर कभी कभी आपकी शान में कुछ बक भी जाता है। मेरे सरकार खामोश हैं। जब सूरे मुनाफिकून नाजिल हुई, सरकार मस्जिद नबवी शरीफ में तशरीफ ले गए, जुमा का दिन है, मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए। मस्जिद नबवी खचाखच नमाजियों से भरी है। कोई गैर कलमा पढ़ने वाला सरकार के दौरे जाहिरी में मस्जिद नबवी में दाखिल हो सकता था?
تھی کسی کے اندر ہمت. سب کلمہ پڑھنے والے بیٹھے ہیں, سب نماز پڑھنے گئے ہیں. میرے آقا منبر پر تشریف فرما ہوئے خطبہ دینا شروع کیا. ارشاد فرمایا میرے سرکار نے آیت تلاوت کرتے ہوئے کہ میری مسجد میں جتنے منافق ہیں وہ سب کے سب نکل جائیں. کوئی نہیں نکل رہا ہے, سب خاموش ہیں. صحابہ کہتے ہیں کہ اتنا سخت دن ہم لوگوں پر کوئی نہیں آیا جب میرے سرکار نے مسجد میں اعلان فرمایا تھا اگر منافقین نہیں نکلتے ہیں تو میں ایک ایک کا نام لے کر ابھی نکالوں گا. علم غیب کا اس سے بھاری ثبوت اور کیا لوگ ظالموں, حرام خوروں. سرکار فرماتے ہیں اگر نہیں بھاگو گے ہماری مسجد سے تو ابھی ایک ایک کا نام لے لے کر کے نکالوں گا. صحابہ کہتے ہیں ہم سب گھبرا گئے, رونے لگے, اپنے رب کی بارگاہ میں ہم معافی مانگنے لگے اپنی خطاؤں سے. اے پروردگار اپنے محبوب کی آبرو کے صدقہ میں آج ہمیں بچا لے. وہ سب ڈر گئے کہ آج رسول اللہ جس کا نام لے لیں گے وہ منافق رہے گا. ڈرتے تھے ہائے افسوس ایسا نہ ہو میرا نام آ جائے, ایسا نہ ہو میرا نام آ جائے. صحابہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اپنے دل میں کوٹ کوٹ کر عشق مصطفیٰ بھر لیے تھے کہ آج میرے سرکار ہمیں فرما دیں گے کہ پہاڑ سے ٹکرا جاؤ تو ہم پہاڑ سے ٹکرا جائیں گے. جو رسول اللہ حکم دیں گے ہم اس کو عمل کرنے کے لیے تیار ہیں. اے میرے پروردگار ہمیں نفاق سے بچا لے, بچا لے, بچا لے. اس سے بڑا کوئی ثبوت چاہیے چلاتے ہو علم غیب پر, علم غیب پر. میرے آقا نے فرمایا بھاگو ہماری مسجد سے ورنہ بھی ایک ایک کا نام لے کر نکالوں گا. وہ سب کلمہ پڑھنے والے تھے کہ نہیں؟ کون تھے وہ کلمہ پڑھنے والے نہیں تھے تو اتفاق و اتحاد کی دعوت دینے والے لوگ لوٹ لیا بے ایمان لیڈروں نے ہندوستان کے مسلمانوں کا ایمان. آج جو ہندوستان میں مسلمانوں کو سیاسی طور پر تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس کی نشاندہی سن 1919 میں امام احمد رضا خان اعلی حضرت مجدد اعظم نے کر دیا تھا. جب یہی قوم کے لیڈر یہ مسٹر ابوالکلام, یہ مسٹر جناح, یہ مسٹر گاندھی, مولانا محمد علی جوہر, مولانا شوکت علی, عبدالباری فرنگی محلی, عبدالماجد دریابادی, یہ سب کے سب لوگ جب سیاسی پلیٹ فارم پر ایک ہو کر کے اور یہ ذہن و فکر دے رہے تھے کہ ہندوستان سے انگریزوں کو بھگایا جائے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت ذہن و فکر دے رہے تھے کہ مسلمانوں کو متحد ہو کر کے ہندوستان میں اسلامی دشمن جتنی طاقتیں ہیں سب کا مقابلہ کیا جائے ورنہ ایک طاقت کا مقابلہ کر کے بھگا دیا جائے گا. کل یہی دوسری طاقت ہمارے لیے سوانح روح بن جائے گی اور مسلمانوں کا قتل عام ہوگا بھارت کی سرزمین پر. وہی آج ہو رہا ہے جو امام احمد رضا خان نے سن 1919 میں کہہ دیا تھا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت, جشن امام احمد رضا. اعلی حضرت عظیم البرکت نے سیاسی پلیٹ فارم کی جو تجویزیں رکھی تھی ان تجویزوں پر خدا کی قسم اگر اس وقت کے یہ بکاؤ لوگ گاندھی کے پیچھے چلنے والے لوگ نہ بکے ہوتے تو ہندوستان کا مسلمان آج اس طرح سے روتا اور بلکتا ہوا نہ دکھائی دیتا. لوٹ لیا ان بے ایمانوں نے ہندوستان کے مسلمانوں کی آبرو. آج تمہیں ہندوستان کے مشرکوں کے سامنے پسپا ہونا پڑ رہا ہے. سن 1918 میں سوراج قائم کرنے کے لیے پلان بنا تھا جو آج رام راج لانے کا قانون دیا جا رہا ہے. یہ سن 1918 میں پلان بنایا گیا تھا, آج کا پلان نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے آج خوشی کا معاملہ جب آتا ہے تو 3 سے 2 کا ملزم اتنا سخت قرار نہیں دیا جاتا ہے. اگر کسی کے ہاتھ سے کسی گائے کی جان چلی گئی جو سزا اس کو دی جاتی ہے. معلوم ہے کیسے یہ پلان بنا تھا. اعلی حضرت عظیم البرکت اپنے زمینداری کے گاؤں بدائن شریف کے قریب کرتولی میں تھے. وہاں پہنچ گئے تھے لوگ فتویٰ پوچھنے کے لیے. مولانا صاحب آپ کیا کہتے ہیں ہندوستان میں گائے کی قربانی واجب ہے, ضروری ہے؟ کیا ضروری ہے یہاں گائے کی قربانی کی جائے؟ اعلی حضرت عظیم البرکت نے بھانپ لیا. سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت نے ارشاد فرمایا یہ تو مسلمانوں پر بڑا زبردست حملہ ہے. یہ مسئلہ نہیں پوچھا جا رہا ہے, یہ حملہ کیا جا رہا ہے. بڑے بڑے لوگوں کے قلم چوک گئے تھے. اعلی حضرت نے فوراً لکھا شاعر اسلام ہے, اسلامی پہچان ہے اور واجب کا مسئلہ پوچھ رہے ہو. مسلمانوں کی معیشت پر حملہ ہے,
गांव के ज़बीहे की पाबंदी नहीं है, मुसलमानों को ज़बह कर डालना है। लोग नहीं माने, आला हजरत का फतवा अलग रख दिया गया, बिकाऊ लोगों का फतवा अलग हुआ और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद कमेटी बना करके ये कानून पास कर दिया गया। बरेली शरीफ की सरजमीन पर बड़ा एहतजाज हुआ, बड़े बड़े जलसे हुए भारत की सरजमीन पर। इसी जमात रज़ाए मुस्तफा के तहत जो जमात यहाँ के नौजवानों ने अपनाई है और जो फार्मूला इन जवानों ने लिया है, यही वो जमात थी जब आला हजरत ने कायम किया था। इसके सारे मकासद रखे गए थे। मुसलमानों को किन किन परेशानियों में नहीं झोंका गया है। गांव का मामला सामने आपके आया, आज कानून वही है। लोगों ने कहा हम राम राज लाएंगे, उसके ताल्लुक से 1919 में बहस हुई, गौकुशी का मामला सामने आया। गांधी जैसे लोग कह रहे थे कि मुसलमानों को चाहिए कि हिंदुस्तान से चले जाएं, हिजरत कर जाएं, इनको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आला हजरत अजीमुल बरकत ने फरमाया था, हिजरत का फतवा देने वाले तुम कौन हो? हिंदुस्तान की सरजमीन पर तुमसे ज्यादा हमारा हक है। भारत की सरजमीन को भारत हम लोगों ने बनाया है, सोने का चिड़िया हम लोगों ने इसको बनाया है। भारत जब तुम्हारे कब्जा में था तो तुम्हारी तारीखें हम दिखा दें। तुम सगी बहनों के साथ शादियां की जा रही थी, कन्याओं की आबरू लूटी जा रही थी, उनको मारा जा रहा था, देवस्थानों पर उनकी भेंट चढ़ाई जा रही थी। भारत की सरजमीन पर औरत और मर्द को दोष बदोष जीने का हक मजहब इस्लाम के कानून ने दिया है। हिंदुस्तान को सोने का चिड़िया बनाने वाले हम हैं। भारत की सरजमीन से मुसलमान हिजरत करके नहीं जाएगा, यही पैदा हुआ है, यही मरेगा, इस मुल्क की हिफाजत करेगा, अपने ईमान की हिफाजत करेगा। ये आला हजरत अजीमुल बरकत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बनाई हुई जमात रज़ाए मुस्तफा है। आला हजरत पर इल्जाम दिया जाता है कि आला हजरत ने सबको काफिर बना डाला है। आओ जरा देखो, इस्लाम और कुफ्र का मामला सामने रखो। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में इरशाद फरमाते हैं, निकलो मुनाफिकीन, वरना एक एक का नाम लेकर मैं भगाऊंगा। सब चुप हैं। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अब नाम लेना शुरू किया। ए फला उठ, निकल, फखरुज फइन्नका मुनाफिक, निकल तू मुनाफिक है। ए फला तू निकल, तू निकल, तू निकल। एक एक का नाम ले लेकर के सरकार निकालना शुरू करते हैं। मुफस्सरीन ने शुमार किया है 300 मर्द 175 औरतें मस्जिद नबवी से निकाली गई। 450 लोग निकाल दिए गए। 450 मस्जिद नबवी में गए थे। ये किस लिए गए थे? नमाज पढ़ने के लिए जाहिरी तौर पर ना, रोजा भी रखते थे जाहिरी तौर पर, कुरान की तिलावत भी करते थे, मुसलमानों के बगल में बैठते भी थे, मुसलमानों का नाम भी उनका था, और सरकार की मस्जिद में गए थे, सरकार के पीछे नमाज पढ़ने गए थे। 450 लोगों की जमात निकाली गई, सब भगा दिए गए, ताकि कौम देख ले कि ऐसे लोग भी जमात में हुआ करेंगे। ये लोग मुनाफिक हैं, जबान से कुछ कहते हैं, दिल में कुछ रहते हैं। अगर ऐसी जमात मिले तो ये ईमान वाले नहीं रहेंगे, ये बेईमान रहेंगे। इनको कुरान ने अपनी जबान में मुनाफिक कहा है, ये मुनाफिकीन की जमात है। जब सरकार ने मुनाफिक फरमा दिया तो अब ईमानदार रह जाएंगे? बहुत बेहया कौम है ये, इतनी बड़ी बेहया है कि ये सब चले गए मस्जिद बनाने लगे बेहूदे। अब मस्जिद बनाकर तैयार कर दिया, गए फिर सरकार के पास, कहा अच्छा आपने अपनी मस्जिद में तो हमको नमाज नहीं पढ़ने दिया है, हम लोगों ने मस्जिद बनाई है, चलिए आप भी उसमें पढ़ लीजिए। तो रब ताला ने हुक्म दिया, महबूब ये मस्जिद इबादत के लिए नहीं बनाए हैं, फितना के लिए बनाए हैं। मेरे सरकार ने एक सहाबी को बुलाया और कहा तुम एक और ले लो। 2 सहाबियों को हुक्म दिया, कहा जाओ फूको, जाओ जलाओ। जला दिया गया। उसका नाम मस्जिद ज़रार है, जिसका जिक्र कुरान में आया है। मस्जिद ज़रार को फुकवाया अल्लाह के रसूल ने मदीना तैयबा में। जिस जगह पर इन मुनाफिकों ने मस्जिद बनाई थी सरकार के खिलाफ और सरकार ने फुकवा दिया था, ठीक उसी जगह पर सऊदी अरबिया ने मस्जिद बनाई है और बनाने के बाद उसका नाम मस्जिद नूर रखा है। यहीं से इसके बेईमान और ईमानदार होने की अलामत जाहिर हो जाती है कि अगर ये बेईमान हुकूमत ना होती तो नबी ने जिस जगह पर जलवा दी मस्जिद बनाने से, वो जगह छोड़ दी जाती कि जब मेरे आका ने इस जगह पर जलवा दिया मस्जिद बनाने से तो इस जगह पर हम मस्जिद नहीं बनाएंगे, नहीं बनाएंगे। ये जगह रसूलुल्लाह को पसंद नहीं है, और जब रसूल को पसंद नहीं है तो अल्लाह को पसंद नहीं है। मगर इस जालिम हुकूमत ने मस्जिद बना करके उसका नाम मस्जिद नूर रखा। कितनी तारीखें आपके सामने रखी जाएं, ना कहिए
آپ لوگ کافر کہہ ڈالتے ہیں کلمہ پڑھنے والوں کو. ایسے بغیر عشق مصطفیٰ کے کلمہ پڑھنے والوں کو قرآن نے کافر کہا ہے. ہم نہیں کہہ رہے ہیں, اعلی حضرت نہیں کہہ رہے ہیں, اللہ کے رسول نے کافر کہا ہے, ہم وہی دوہرا رہے ہیں. قرآن نے کافر کہا ہے, ہم وہی دوہرا رہے ہیں. کلمہ پڑھنے والوں کو اور کس نے قتل کیا؟ کلمہ پڑھنے والے کو قتل کرنا جائز ہے؟ بھائی مفتی صاحب سے فتویٰ آپ لیجئے کہ کلمہ پڑھنے والے کو قتل کرنا جائز ہے, تو مفتی صاحب فوراً فتوے کا رخ بدل دیں گے. کیسا کلمہ پڑھنے والا؟ اگر آپ اس طرح سے مسئلہ پوچھیں گے صحیح العقیدہ مسلمان کلمہ پڑھنے والے کا قتل کرنا جائز ہے, تو قلم چل جائے گا نہیں. اور آپ یوں ہی پوچھ لیں گے کلمہ پڑھنے والے کا قتل جائز ہے بلا وجہ یا وجہان, تو مفتی صاحب کا قلم دوسری طرح چلے گا. یہ پھر پوچھنا شروع کر دیں گے آپ سے کیسا کلمہ پڑھنے والا ہے, کس صورت سے قتل کے لیے پوچھ رہے ہو, قصاص کا معاملہ ہے کہ ظلم کا معاملہ ہے کہ کیسا معاملہ ہے. لیکن میں آپ سے مطلق سوال کر رہا ہوں ان کی زبان میں, کلمہ پڑھنے والے کا قتل جائز ہے؟ آپ کہو گے نہیں. پھر کربلا کے میدان میں معاملہ کیوں ہوا بھائی؟ حضرت امام حسین نے کیوں کلمہ پڑھنے والوں کو مارا؟ حضرت امام حسین نے کیوں کلمہ پڑھنے والوں کے خلاف تلوار اٹھائی؟ سنو, وہ کلمہ پڑھنے والے تھے, بد عمل تھے. بد عملی کی بنیاد پر ایک ناجائز قانون کو تقویت دے رہے تھے. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار اٹھی کہ اب چاہے سر رہے نہ رہے, بد عمل لوگ بد عملی کی بنیاد پر کسی بد عمل کو تقویت دے مسلمانوں کا کہ وہ امیر ہو جائے, میں اس کو منظور نہیں کرتا ہوں. بد عملوں کے خلاف امام علی مقام کی تلوار چلتی رہی, اور بد عقیدوں کے خلاف امام علی مقام کے باپ حضرت علی کی تلوار چلتی رہی. خارجیوں کو حضرت علی نے مارا ہے, اور بد عمل یزیدیوں کو امام حسین نے مارا ہے, اور دونوں نے بتا دیا ہے کہ مومن صالح کی صلح نہ بد عمل سے ہو سکتی ہے نہ بد عقیدہ سے ہو سکتی ہے. اگر وہ علی کا جوہر دکھانا چاہتا ہے تو اسے خارجیوں کی طرح سے تلوار اٹھانی پڑے گی کہ جیسے خارجیوں کو علی نے مارا تھا, ایسے تمہیں اسلام کے مخالفین کے خلاف تلوار اٹھانی پڑے گی. اور حسینی ہونے کا دم بھرتا ہے, عملی دنیا میں آنے کے بعد امام حسین کا کردار ادا کرنا پڑے گا. اعلی حضرت نے کتنا اہم کام انجام دیا ہے. جماعت رضائے مصطفیٰ کیوں تشکیل دی گئی تھی؟ یہ لوگ تو سیاسی بنیاد پر لیڈر بن رہے تھے, کانگریس پارٹی بنا رہے تھے, فلاں پارٹی بنا رہے تھے, فلاں پارٹی بنا رہے تھے. سب ایک ہو جاؤ, انگریزوں کو بھگاؤ. چاہے اسلام کا سودا کرنا پڑے, چاہے ایمان کا سودا کرنا پڑے, چاہے یہ نعرہ لگانا پڑے کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی سب آپس میں ہیں بھائی بھائی, چاہے جیسا نعرہ لگانا پڑے, چاہے مسجد میں ان کو لا کر کے نعرہ لگوانا پڑے, چاہے مندر میں خود جا کر کے نعرہ لگانا پڑے. یہ وطن کی حفاظت کر رہے تھے, امام احمد رضا قوم کی حفاظت کر رہے تھے. امام احمد رضا مذہب اسلام پر عمل کرنے والے مومنین کی حفاظت کر رہے تھے. جماعت رضائے مصطفیٰ بنانے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ مجھے دلی کا لال قلعہ حاصل ہو جائے, بلکہ جماعت رضائے مصطفیٰ بنانے کا مقصد یہ تھا کہ نظام الدین محبوب الہی کی چوکھٹ پر تمہارا سر سلامت رہے, اس لیے ہم یہ جماعت بنا رہے ہیں. ان کے جماعت بنانے کا مقصد یہ تھا کہ دلی کے لال قلعہ پر ہمارے اقتدار کا جھنڈا لہرائے. اور امام احمد رضا خان جو جماعت بنا رہے تھے کہ مسلمانوں کے ایمان و عقیدے کی حفاظت ہوتی رہے. ایمان و عقیدہ محفوظ ہے تو ملک محفوظ رہے گا, وطن محفوظ رہے گا, گھر محفوظ رہے گا. اور ایمان و عقیدہ سلامت رہی ہے تو ملک کی سلامتی سے تمہارا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. امام احمد رضا کی فکر یہ تھی. اس نوعیت پر اس جماعت کی تاریخ مرتب کی گئی تھی, اور ضرورت ہے ہندوستان میں اگر آبرومندانہ جیون بتانا چاہتے ہو تو اعلی حضرت عظیم البرکت کے مشن کو اپنانا پڑے گا. میں عرض کر رہا تھا, میری آخری بات سن لو. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا قریبانہ حال, میرے سرکار پلسرات کے کنارے رب سلم کی دعا مانگ رہے ہیں, امتی جنت میں جا رہے ہیں. مسلمانوں, سرکار کا تو اتنا کرم ہوگا, اتنا کرم ہوگا, میرے آقا ڈھونڈ ڈھونڈ کر ایک ایک پاپیوں کو خاطیوں کو بخشوائیں گے, نکالیں گے. اللہ کے رسول کرم فرمائیں گے. جب سرکار کا یہ کرم دیکھیں گے تو کچھ پرہیزگار بول پڑیں گے, اے فلاں گناہگار ذرا سن تو, تھوڑا سا گناہ ہم کو دے دے, ہماری نیکی لے لے. وہ چونک پڑے گا, ارے آپ ہم سے گناہ مانگ رہے ہیں, اپنی نیکی دے رہے ہیں. ابھی تو کوئی کسی سے منہ ملانے کے لیے تیار نہیں تھا, اور آپ اپنی نیکی ہم کو دے کر ہمارا گناہ مانگ رہے ہیں. ہاں ہاں, تم تھوڑا سا گناہ مجھے دے دو, میری نیکی لے لو. آخر ایسا کیوں؟
तो वो परहेजगार बोल पड़ेगा, मैं अपने आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफाअत से जन्नत में जाना चाहता हूं। मेरे सरकार गुनहगारों को जन्नत में भेज रहे हैं, थोड़ा सा गुनाह मुझे भी दे दे ताकि सरकार के वसीले से मैं जन्नत में चला जाऊं। आला हजरत अज़ीमुल बरकत इसी की तर्जमानी फरमाते हैं कि क्या ही ज़ौक़ अफ़रोज़ा शफाअत है तुम्हारी वाह वाह, और कर्ज लेती है गुनाह परहेजगारी वाह वाह, कर्ज लेती है गुनाह परहेजगारी वाह वाह। अल्लाह अल्लाह मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सबकी बख्शिश कराएंगे ढूंढ ढूंढ करके एक एक उम्मतियों को। आका ने इरशाद फरमाया कि मुझे बड़ी फिक्र थी अपनी उम्मत के बारे में, लेकिन जब ये आयत करीमा नाजिल हुई रब ताला ने इरशाद फरमाया वला सौफा युतीका रब्बुका फतरदा, ए महबूबन करीब तुम्हारा रब तुम्हें इतना देगा कि राजी हो जाओगे। तो आका फरमाते हैं अब मेरी फिक्र दूर हो गई, मैं जब तक अपने एक एक उम्मती को कयामत के मैदान में बख्शवा नहीं लूंगा तब तक राजी नहीं होऊंगा। यहाँ राजी होने से यह मतलब नहीं माज़ अल्लाह कि अल्लाह के हबीब अपने रब से नाराज है, नहीं नहीं, बल्कि राजी होने का मतलब खुशी का दुबाला होना, खुशी का बहुत ज्यादा हो जाना। आका फरमाते हैं जब तक मेरी खुशी दुबाला नहीं होगी, जब तक मैं अपने एक एक उम्मतियों की बख्शिश नहीं करा लूंगा। और रब फरमाता है महबूब तुम्हें मैं खुश कर दूंगा। आका अर्ज करते हैं जब तक अपने एक एक उम्मतियों को नहीं बख्शवा लूंगा मौला मैं राजी नहीं होऊंगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा क़यामत के दिन, आका इरशाद फरमाते हैं कि मैं जब सारे जन्नतियों को जन्नत में भेज दूंगा, शफाअत कर करके सबको जन्नत में भेज दूंगा, तो मेरा रब मुझे पुकारेगा हत्ता युनादीनी रब्बी या रदीता या मोहम्मद, मेरा रब पुकारेगा ए मोहम्मद क्या तुम अब राजी हो गए हो? तो मैं अर्ज करूंगा फाकुला यो रब्बी रदीतो, तो मैं अर्ज करूंगा हाँ हाँ मेरे परवरदिगार अब मैं राजी हो गया। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं जब तक मेरा एक उम्मती भी जहन्नम में रहेगा मैं राजी नहीं होगा। मेरे सरकार एक एक को बख्शवाएंगे, एक एक को जहन्नम से निकाल कर बख्शवाएंगे। कुछ ऐसे लोग भी कयामत के मैदान में होंगे जो बिला तौबा मरे होंगे दुनिया से और बगैर तौबा के जहन्नम में डाल दिए जाएंगे, वो अपने गुनाह के मुताबिक सजा पाएंगे। रब की मशीयत ये होगी कि इनको जहन्नम में डाल दिया जाए। मुसलमानों खताएं हो जाएं तो तौबा कर लो, शाम को तौबा करो, सुबह में तौबा करो, जब जब नमाज पढ़ो तौबा करो, अपने बिस्तर पर लेटो तब तौबा करो, सो करके उठो तब तौबा कर लिया करो, खताओं से माफी मांगते रहो। आका इरशाद फरमाते हैं कि बिला तौबा कुछ लोग मर जाएंगे और उनके गुनाहों के मुताबिक उन्हें सजा दी जाएगी। रब की मशीयत होगी जहन्नम में डाल दिया जाए, वो जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। 1000 बरस तक या अल्लाह कहते रहेंगे, दूसरा 1000 बरस लगेगा या रहमान कहेंगे, तीसरा 1000 बरस लगेगा या रहीम कहेंगे, चौथा 1000 बरस लगेगा या हन्नान कहेंगे, पांचवा 1000 बरस लगेगा या मन्नान कहेंगे, छठा 1000 बरस लगेगा या कय्यूम कहेंगे, सातवां 1000 बरस लगेगा कि ऑटोमेटिक पुकार उठेंगे वाह मोहम्मदा या रसूल अल्लाह अब हमें जहन्नम से निकालो, या हबीब अल्लाह अब हमें जहन्नम से निकालो, ए मेरे सरकार अब हमें जहन्नम से निकालो। जब नबी का नाम जहन्नम में लेना शुरू कर देंगे तो अल्लाह की रहमत मचल जाएगी। रब ताला हजरत जिब्रील से फरमाएगा जिब्रील जाओ देखो जहन्नम का मुआयना करो, उम्मत मोहम्मदिया के वो अफराद जो अपने गुनाहों की बुनियाद पर जहन्नम में डाल दिए गए उनका हाल क्या है। तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अर्ज करेंगे परवरदिगार तू अपने बंदों का हाल ज्यादा जानने वाला है। रब फरमाएगा जिब्रील जाओ तो देखो। अब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तो तस्लीम आएंगे और जहन्नम के दरवाजा पर पहुंचेंगे। जहन्नम के दरवाजा पर मालिक फरिश्ता की ड्यूटी है। मालिक देखेंगे कि जिब्रील अमीन आ रहे हैं, मालिक इस्तकबाल करेंगे, जिब्रील अमीन को सलाम करेंगे, मालिक पूछेंगे कैसे आना हुआ। हजरत जिब्रील अमीन इरशाद फरमाएंगे मालिक ये बताओ उम्मत मोहम्मदिया के जो अफराद अपने गुनाहों से बिला तौबा किए हुए मरे थे और रब की मशीयत हुई कि उन्हें सजा दी जाए, जहन्नम में डाल दिए गए थे, उनका हाल क्या है। तो मालिक कहेंगे क्या अल्लाह ने भेजा है। हजरत जिब्रील अर्ज फरमाएंगे हाँ। तब मालिक कहेंगे उनका बड़ा बुरा हाल है, वो चल रहे हैं, वो चीख रहे हैं। हजरत जिब्रील कहेंगे जरा जहन्नम का दरवाजा खोलो। तो जब जब मालिक जहन्नम का दरवाजा खोलते थे जहन्नम भड़काने के लिए तो मालिक की शक्ल डरावनी है, देख करके जहन्नमी भागते थे। लेकिन आज जब मालिक जहन्नम का दरवाजा खोलेंगे तो उनके साथ हजरत जिब्रील अमीन है। हजरत जिब्रील अमीन की शक्ल बड़ी अच्छी है, जैसे जहन्नमी देखेंगे जो जन्नती होने वाले रहेंगे वो पुकार उठेंगे आह इतनी अच्छी सूरत वाला ये कौन आ गया। तो मालिक कहेंगे तुम घबराओ नहीं, ये जिब्रील अमीन है जो मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर वही लेकर के जाते थे। इतना सुनना होगा सब पुकार उठेंगे वाह मोहम्मदा
اغثنی یا رسول اللہ، اے حضرت جبریل ہمارے آقا سے ہمارا سلام کہہ دو، ہمارے سرکار سے کہہ دو ہمیں بھول گئے، ہمارے سرکار سے کہہ دو اب ہمیں نکال لے جہنم سے، یا رسول اللہ دہائی ہے دہائی۔ سب سرکار کو پکارنے لگیں گے۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام واپس آئیں گے رب کی بارگاہ میں، رب تعالیٰ ارشاد فرمائے گا جبریل امت محمدیہ کا حال کیا ہے؟ عرض کریں گے پروردگار تو اپنے بندوں کا حال زیادہ جاننے والا ہے۔ اللہ فرمائے گا جبریل کیا دیکھا تو نے؟ عرض کریں گے اے پروردگار تیرے بندے بڑے عذاب میں مبتلا ہیں، تیرے محبوب کو پکار رہے ہیں، ان کو سلام کہا ہے۔ تب تک رب تعالیٰ ارشاد فرمائے گا تو جبریل جاؤ میرے محبوب سے بتاؤ۔ اب حضرت جبریل جنت میں تشریف لائیں گے، جنت میں ایک موتی کے محل میں ایک نورانی تخت پر میرے آقا جلوہ افروز ہوں گے، تمام انبیاء مرسلین سرکار کے روبرو تشریف فرما ہوں گے۔ حضرت جبریل پہنچیں گے اور رونے لگیں گے اور عرض کریں گے یا رسول اللہ میں نے اللہ کے حکم سے جہنم کا معائنہ کیا ہے، آپ کی امت جو اپنے گناہوں کے سبب بلا توبہ مری تھی اور جہنم میں ڈال دی گئی ہے وہ آپ کو پکار رہے ہیں، اتنا سننا ہوگا۔ میرے سرکار فرمائیں گے لبیک یا امتی لبیک، اے میری امت میں حاضر ہوں حاضر ہوں۔ اس کے بعد میرے سرکار اپنا سر سجدہ میں رکھ دیں گے اور رونے لگیں گے، نبی کا رونا ہوگا۔ اسی طرف اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اشارہ فرماتے ہیں اللہ کیا جہنم ابھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلیٰ حضرت، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں۔ اللہ اللہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے گا رب تعالیٰ محبوب اپنے سر کو اٹھاؤ، جاؤ جسے تم چاہو جہنم سے نکال لو۔ اللہ اللہ اب میرے سرکار تشریف لائیں گے، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب جہنم کے قریب تشریف لائیں گے تو مالک دیکھیں گے، وہ دیکھو بشیر و نذیر آ رہے ہیں، وہ دیکھو طہ یاسین آ رہے ہیں، وہ دیکھو سید المرسلین آ رہے ہیں، وہ دیکھو نبی کونین آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر میرے سرکار تشریف فرما ہوں گے، مالک استقبال کریں گے اور سلام عرض کریں گے۔ آقا فرمائیں گے مالک میری امت کا حال کیا ہے؟ عرض کریں گے یا رسول اللہ بڑا برا حال ہے، وہ عذاب الہی میں مبتلا ہیں۔ آقا ارشاد فرمائیں گے مالک جہنم کا دروازہ کھولو۔ عرض کریں گے یا رسول اللہ رب کا حکم ہے؟ آقا فرمائیں گے ہاں۔ جیسے مالک جہنم کا دروازہ کھولیں گے اور سب کی نظر سرکار پر پڑے گی تو اعلیٰ حضرت کی زبان میں سنو، گرچہ ہے بے حد قصور تم ہو عفو غفور، اور بخش دو جرم و خطا تم پہ کرو درود، بخش دو جرم و خطا تم پہ کرو درود۔ اللہ اللہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس کے دل میں رائی کے ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا نکال لیں گے جہنم سے، اور میرے سرکار لائیں گے، نہر حیات میں غسل دیا جائے گا، سب کے جسم چمکنے لگیں گے، مگر پھر بھی ان کی پیشانی پر لکھا رہے گا ہم قوم جہنمی تھے۔ یہ میرے سرکار کی آخری شفاعت ہوگی۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عرض کریں گے سب یا رسول اللہ ہم لوگوں کی پیشانی پر اب بھی لکھا ہے ہم قوم جہنمی تھے، تو جو لوگ پہلے سے جنت میں ہیں وہ سب دیکھ دیکھ کر کے ہم لوگوں کا چرچا کر رہے ہیں کہ یہ سب لوگ جہنم سے نکل کر آئے ہیں۔ میرے آقا آپ دعا فرما دیں، میرے سرکار دعا فرمائیں گے، وہ تحریر بھی ختم ہو جائے گی اور سب کی پیشانیاں چمکنے لگیں گی 14ویں رات کے چاند کی طرح سے۔ اللہ اللہ یہ کیفیت ہوگی۔ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں اے مرد مومن تو ایسے رسول کا کلمہ پڑھ رہا ہے کہ آج اگر تم ملک کا غدار بن جا تو تجھے دیش دروہی قرار دے دیا جاتا ہے، اگر بیٹا باپ کی نافرمانی کرے تو جائیداد سے آگ کر دیا جاتا ہے، اگر استاذ کی نافرمانی شاگرد کرے تو شاگردی سے نکال دیا جاتا ہے، اگر پیر کی نافرمانی مرید کرے تو مریدی سے نکال دیا جاتا ہے، ہر مجرم کو جرم کی سزا دی جاتی ہے، مگر تو ایسے رسول کا کلمہ پڑھ رہا ہے کہ جرم کر رہا ہے اور معافی مانگ کر کے اپنے آقا کی بارگاہ میں پناہ لے رہا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ کتنا بڑا کرم ہے کہ سرکار کے دامن کرم میں پناہ مانگ تو پناہ عطا فرما رہے ہیں۔ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ، اور تم کہو دامن میں آ تم پہ کرو درود، اور بے ہنر و بے تمیز کس کے ہوئے ہیں عزیز۔ ایسے رسول کا کلمہ پڑھ رہے ہو، بے ہنر و بے